بسم اللہ الرحمن الرحیم بیاک ٹرکین ددی دادے مامال ڈرار سیارے دار دجاروٹ انصار مدنیس ونے ان بیاک پین چا قریس جوگ سلام تھن گلت پلئی مشٹ سدٹ دشی ہن. ہر دشم جا کئی اوشوان نو جو وئی ای دشی پشی بودی خوش سات نئے آل اصئی گلیت پلئی کئی جاکن کیس اے مہمانی اے اونش پتر اینو بارار برار گا رینو مشت جذباتی بینن اش سوس پاشنت کے بیا کر انے بیا کر اونشے پاکستانی مختلف شہر جو وطن انینو و جے گلیت پلے بارار اور آن انی کے مناظرو بارار یوا یار تھے بس نینو جو کون ڈون اور ساتھ تنہیں نینو کے خیالاتی ہیں نینو کے جذباتی ہیں ایگا مس سوٹ اکشر کوشش تھم سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو گلگت بلدستان آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں اور یقیناً آپ اتنا طویل سفر طے کر کے یہاں آئے ہیں راستے میں بہت سے لوگوں سے واسطہ پڑا ہوگا بہت سے مناظر آپ نے دیکھے ہوں گے ذرا ہمارے جو ناظرین ہیں بیاک بیٹھک کے ان کو اپنے جذبات اپنے احساسات اور جو کچھ آپ نے مشاہدہ کیا ہے اس حوالے سے آپ ہمارا فورم حاضر ہے آپ اپنے جذبات ہمارے ناظرین تک آپ پہنچائیں تو پنجاب میں یوزلی یہ ہوتا ہے کہ جب گرمی آتی ہیں تو ہم کیونکہ وہاں پہ ایک گرم موسم ہے تو ہم اس طرف کا رخ کرتے ہیں کہ تاکہ اپنی بیزی روٹین کیونکہ وہاں پہ ہمارے پاس گھومنے کو اتنا ٹائم نہیں ہوتا اپنے کام کی وجہ سے صحیح کوئی بزنس مین ہے یا کسی کے پاس جاب ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا اس ٹائم نہیں ہوتا بالکل یہ گرمیوں میں ہوتا ہے کہ اب آپ کے اگر آپ کے کوئی بچے ہیں ان کی بھی چھٹیاں ہوتی ہیں آپ کو بھی چھٹیاں مل جاتی ہیں آپ کے ساتھ جو آپ کے امپلائرز ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ کوپریٹ کر کے آپ کو کچھ نہ کچھ چھٹیاں دے دیتے ہیں صحیح تو ہم خیر نکلے میاں والی سے اسلام آباد کے لیے تو تین چار گھنٹے تو جیسے جیسے آپ اس نارتھ کی طرف آتے رہتے ہو رہتے ہو تو ایستا ایسا جو ہے موسم وہ چینج ہوتا رہتا ہے بالکل تو اسلام آباد سے ہوتے ہوئے ہم بالا کوٹ اور وہاں سے پھر ہم ناران کو آئے ناران میں بہت اچھا موسم تھا اس کے بعد بابو سر ٹاپ ٹاپ جب ہم نے کراس کیا تو آگے جب چلاس آئے تو چلاس کا موسم جو ہے وہ بہت برا لگا سفر بھی کیونکہ پہاڑی ایک دم سے جو ہے وہ ختم ہو گئی ایک دم سے گرم ہو گئی اور سوکھے پہاڑ لیکن اوور روڈ ٹھیک تھے لوگ یہاں کے تھوڑے سے یا شاید ہماری ان کے ساتھ کمیونیکیشن خاص نہیں ہے تھوڑے سے ان کے ساتھ جذباتی زیادہ ہیں بات کو وہ ہماری نہیں سمجھ سکتے ہم ان کی نہیں سمجھ سکے تو زیادہ پرابلم نہیں ہے معمولی معمولی سے وہ ہوتے ہی ہیں وہ اگنور کرنے کے اس کے علاوہ ہم کل شام کو یہاں پہنچے یہ منظر کیسا لگا یہ منظر بہت خوبصورت ہے یہ پہلے منظر اس چھوٹے بھائی ہمارا یہ یہ بھی اپنے ٹور وغیرہ لے کے جاتا ہے نورڈن ایریا جی ہاں تو اس نے ہمیں پکچر دکھائی تھی تو اس نے کہا تھا یہاں لازمی جانا ہے اور سٹے کرنا ہے تو ہمارے بڑے بھائی ہیں وہ گورنمنٹ آفیسر ہیں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں تو ان کے ہمیں یہ ملا اور ہمیں ہماری اعزاز ہے ہم بولیے کہ ہمارے ادھر ہمیں اتنے پیارے ویو میں ہمیں ایک رات گزاری اور صبح یہاں پہ ہم اچھا چونکہ یہ ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم ذرا ان کے بھی جذبات سنیں جیسے کہ میرے بھائی نے بتایا آپ کو کہ میں خود بیسیکلی میری ابھی ریسنٹلی ڈگری کمپلیٹ ہوئی ہے تو مجھے خود ٹورزم کا بہت شوق تھا ماشاء تو میں نے ایک اپنی چھوٹی سی کمپنی ٹائپ بنا لی صحیح وہ صحیح گلانی ٹورز اینڈ ٹریولز کے نام سے صحیح تو ہم جس طرح کے پچھلے دو تین سال سے ہم سب کزن اکٹھے باہر نکلتے تو ہم ایک پین ضرور کرتے تھے تو میں ہم ایک گروپ بنایا تھا تو اس میں ساری پکچرز ہاتھ وغیرہ میں شیئر کرتا رہتا تھا تو اس میں نے ایک گرامہ کی بھی پکچرز شیئر کی تھی جس میں بڑا خوبصورت نظارہ تھا جو کہ اللہ پاک نے ہمیں دیا مواقع کہ ہم اس منظر پہ آئے بیٹھے صحیح ہیں. صحیح جیسا کہ یہ بتا رہے تھے یہ بھائی نے بتایا ہے ایک جذبہ ہوتا ہے تو اس اس جذبے کو پروان چڑھانے میں آپ لوگوں کا بڑا کردار بالکل تو یہ ذرا ہمارے ناظرین کو بتا دیجیے گا جو اچھے مناظر ہیں ان کو کس طریقے سے لوگوں تک پہنچائیں تاکہ ان مناظر کو دیکھنے کے لیے وہ جذباتی ہو جائیں وہ مطلب تیار ہو جائیں وہاں آنے کے لیے بالکل اس میں دیکھیں باتیں کافی باتیں آتی ہیں کہ ایک تو سوشل میڈیا جو ہے آج کل وہ آپ کا سب سے ٹاپ پہ آپ لوگوں کو انٹرٹین کرتے ہیں ڈفرنٹ ویڈیوز شیئر کر کے ڈفرنٹ پکچر شیئر کر کے جیسے میں اپنے پیج پہ ڈفرنٹ ویڈیوز یا پکچر وغیرہ شیئر کر دیتا ہوں جس کی وجہ سے لوگ لطف اندوز ہوتے ہیں یا کوئی بندہ اپنی ایسی میموری بنا کے چلا جاتا ہے جو بندہ جا کے ڈسکس کرتا ہے کچھ ایسے یہاں پہ واقعات ہوتے ہیں جس میں سے میں ایک شیئر کروں گا جو ہمارے ساتھ ہوئے ہم فیری میڈوز ریا بری سے فیری میڈوز کی ہائکنگ کے لیے نکلے تقریبا چھ بجے اچھا ہمیں وہاں پہ رات کے ساڑھے نو بج گئے اور ہم آن ٹریک تھے بارش بھی ہو رہی تھی صحیح ہے اوپر سے لینڈ سلائڈنگ بھی ہو رہی تھی لیکن اس کے باوجود ہم نے ادھر ہائیکنگ کی اور جب ہم اوپر پہنچے تو ہمیں ایک بہت اچھا فیل ہوا کہ یار انسان کے اندر قوت اور جذبہ ہونا چاہیے کہ آپ ایک جگہ جا رہے ہو تو آپ ڈٹ جو जा... حالانکہ بہت سارے بیچ میں مشکلات آئیں اس کے باوجود ہم ادھر پہنچے وہاں پہنچے تو بہت خوبصورت مناظر تھے کہ جو کبھی سوچے بھی نہیں تھے کہ اتنی خوبصورت جگہ ہوگی اچھا آپ کی بات میں روک رہا ہوں چونکہ بھائی ساتھ بیٹھے ہیں نا کیونکہ وہاں آ, ان مناظر کو چونکہ یہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ہے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے تو اس سنس میں وہاں کے جو مناظر ہیں ہم خواہش رکھتے ہیں کہ آپ ذرا ہمارے ناظرین کو آپ بتا دیجیے گا ہم تقریباً ہر سال سارے کزنس پلان کرتے ہیں اس طرح کا کہ ناردن انڈیاز میں جایا جائے اور ڈفرینٹ ایریاز کو ایکسپلور کیا جائے جس طرح آپ نے سوال کیا کہ کس طرح ایجوکیٹ کیا جائے لوگوں کو کس طرح بتایا جائے کس طرح ان کو موٹیویٹ کیا جائے تو پہلے تو بات یہ ہے کہ آپ کا ہم بہت بشکر گزار ہیں کہ آپ نے یہ کاوش سٹارٹ کی ہوئی ہے بیال بیٹک کے نام سے اور آپ کے اس کابش کی وجہ سے کافی لوگ ایجوکیٹ ہو بھی رہے ہوں گے ملکل. تو پہلی بات یہ آپ نے خود ہی سٹارٹ کر دی یہ بات کہ سوشل میڈیا سے آپ لوگوں سے بلکہ پوری دنیا سے آپ وہ کنیکٹیڈ ہیں اور ان کو بتا رہے ہیں کہ جی لوگوں کا کیا ایکسپیرینس ہے تو جو لوگ باہر سے آتے ہیں وہ آپ کو بہتر بتاتے ہیں کہ ان کو کیا ایکسپیرینس ہوا آہ ہم آہ سٹارٹ کی کیا نے میاں والی سے انہوں نے بتایا سب نے کہ ہم فیری میڈوز گئے پھر وہاں سے اوپر آئے اس طرح ابھی ہمارا آگے کا بھی پلان ہے کہ ہم آگے دیوسائی بھی جائیں گے ادھر وہاں کا جو, آ, جو موسم, موسم ہے منازر, آ, جو مناظر ہیں وہ انجوائے کریں گے بلکل. ابھی تک ہم جو ہے بالکل بھی ہمیں تھکن نہیں ہوئی ہلکے پانچ دن ہو چکے ہیں ہمیں اور بلکل ہم فریش ہیں اور جہاں پہ ہم سٹیک کر رہے ہیں یہاں کا جو انوارمنٹ ہے دیکھ کے اور زیادہ ہمارے جو ہے وہ وہ ہائی ہو گئے ہیں ہمیں تو فی جو ہے ہمارا ٹرپ بہت سا جا رہا ہے اور امید کریں کہ آگے بہت سا جائے گا جہاں تک بات کی لوگوں کی تو لوگ بہت سے ہیں کوآپریٹیو ہیں اوور ہی یہاں پہ مطلب سب کوپریٹو ہیں راستے کا کوئی ایشو ہو کھانے پینے کا کوئی ایشو بھی یہاں پہ نہیں ہے جہاں جہاں ہم گئے ہیں وہاں وہاں ہماری سگنلز بھی موجود جگہ پہ یہاں پہ آپ کے ہیں ایس کام کے بھی ہیں باقی اس کے بھی ہیں تو کوئی فی الحال تو کوئی ایشو نہیں آ رہا جی پیٹرول کے بھی گاڑی کا بھی مینٹیننس کچھ کس چیز کا کوئی ایشو نہیں آ رہا فی الحال تو میں اس ٹائم بہت پازیٹیو ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آگے بھی ہمارا جو ٹور ہے وہ پازیٹو رہے گا تیمور جیسے کہ یہاں تینوں ہمارے معزز مہمانوں نے بات کی اچھا عموماً ایسا ہوتا ہے نا کہ کہیں پہ بھی آپ جاتے ہیں تو آپ کا جذبہ تو اپنی جگہ پہ پھر ظاہر انسان کمی محسوس کرتا ہے کہ یہ چیز ہو تو یہاں مزید جو ہے بہتری آ سکتی ہے ظاہر ان مناظر کو آپ نے محسوس کیا دیکھا آپ یہاں کے ظاہر ہے آپ کے جذبے کو لے کے ہم آگے سوسائٹی میں جائیں گے لوگوں میں جائیں گے تاکہ ان کمیوں کو بھی ہم یہاں سے دور کریں تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا ہوں اور آنے والے جو سیاح ہیں جو معزز مہمان ہیں ان کے لیے سہولیات یہاں میسر ہو اور ہمارا تیسرا دن ہے یہاں پہ ہوئے ہیں یہاں گل کے تیریے میں تو ہمیں کافی مزہ آیا کافی پرسکون جگہ ہے اچھا ماحول ہے یہاں کا تو میں یہ شیئر کرنا چاہوں گا کہ یہاں پہ کچھ چیزیں ہیں جو یہاں پہ جن کی کمی کی وجہ سے مشکل مشکل ان کو پیش آتی ہے صحیح. ایک یہ روڈز یہاں پہ تھوڑے بہت خراب ہیں صحیح. دوسرا یہ کہ یہاں پہ انٹرنیٹ سروس نہیں ہے اچھا. تیسرا یہاں پہ موبائل موبائل کی سروس نہیں آتی یہاں پہ ٹھیک ہے اور باقی تھوڑا بہت کھانے میں نا یہاں پہ مسئلہ بنتا ہے ہاں کھانا یہاں مطلب فریش نہیں ملتا صحیح امی. اور باقی اوور آل یہاں پہ پرسکون ماحول اچھی جگہ ہے اور یہاں کے بڑا سکون ملے یہاں میں فیملی کے ساتھ آنا چاہیے ہاں جی اور باقی اس میں کوئی وہ گلہ نہیں کرتے ہوں. بہت شکریہ تیمور بھائی آپ نے بات کی ظاہر ہے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے ان باتوں کو آگے ذمہ داران تک پہنچائیں تاکہ بہتری آ سکے بہت شکریہ اچھا عمر شاہ آپ اپنے ساتھیوں کے ساتھ ظاہر پچھلے تین چار دنوں سے سفر کر رہے ہیں تو ان مناظر کے حوالے سے ٹھیک ہے قدرت کو انسان قریب سے محسوس کرتا ہے ان مناظر کو دیکھتا ہے تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے جی بالکل جیسے ایک کوٹ ہے کہ ڈیفیکلٹ ٹوڈز آفن لیڈ ٹو بیوٹیفل ڈیسٹینیشن سو میں یہ کہوں گا کہ uh, ہم جب کارکم uh, ہائی وے سے ایسٹور ہے پھر ہم یہاں آئے تو روڈ ہمیں راستے میں بہت ٹوٹی uh, ہوئی ملی ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا لیکن ہم جب ایک دفعہ یہاں پہنچے اس جگہ پہ راما پہ تو ہمیں بہت خوبصورت منظر دیکھنے کو ملا یہاں کی جو گرینری ہے جو ویو ہے نانگا پربت کا اور اوور جو یہاں پہ ایک انوائرمنٹ بہت پیسفل ہے سو so میں یہ کہوں گا کہ یہاں پہ ایٹ لیسٹ دو تین دن کا سٹے ہونا چاہیے ہم ہائک کریں یا ایک جگہ کو ایکسپلور کریں کھل کے اور اوور میں یہ کہوں گا کہ ہم کیونکہ پچھلے دو تین سالوں سے ڈیفرنٹ جگہوں پہ جا رہے ہیں ہم کشمیر جا چکے ہیں ناران ویلی ساری ایکسپلور کر کے آ رہے ہیں اور مری ویلی ساری ہم جا چکے ہیں تو ہر جگہ کا ایک اپنی خوبصورتی ہے تو جو یہاں کا ایک ہے وہ مجھے سب سے زیادہ پیسفل لگا کیونکہ یہاں پہ نا ابھی زیادہ ٹورزم پروموٹ نہیں ہوا, ہوا ہوا نظر آتا ہے یہاں پہ جو آس پاس کیمپنگ ہے اور جو ہوتیلز وغیرہ ہیں وہ جس طرح باقی جگہوں پہ ہیں وہ یہاں پہ نہیں ہیں سو یہاں پہ یہ میں نے چیز نوٹ کی کہ یہاں پہ زیادہ پیسفل انوارمنٹ ہے جو ہم نے اور اور ہمیں کہیں بھی نہیں اس طرح کا ملا یہ چیز ہے باقی میں یہ کہوں گا کہ اگر گورنمنٹ اور یہ جو یہاں کی جو کونسلز ہیں انتظامیہ ہیں وہ اگر روڈز کو ذرا امپروف کر لیں تو میرے خیال سے یہاں پہ اور زیادہ لوگ آنا شروع ہو جائیں گے ان کو آسانی ہوگی اور اسپیشلی دیکھیں جو کاروں والے لوگ ہیں وہ یہاں آنے سے گھبراتے ہیں کہ روڈ خراب ہے سو یہ میں ضرور کہوں گا کہ یہاں روڈز بہتر ہونی چاہیے سیکنڈلی چلیں اگر یہ ایسا ایسا میرے خیال سے سگنلز آنا شروع ہو جائیں گے بٹ انٹرنیٹ فیسلٹی ہونی چاہیے یہاں پہ اور اوورال میں کہوں گا جگہ بہت اچھی ہے مجھے میں انجوائے کر رہا ہوں یہاں پہ اور ابھی ہمارا مزید پلان ہے کہ اس کو ہم آگے ایکسٹینڈ کریں گے آگے ہم ڈیوز صحیح جائیں گے ہم آج انشاءاللہ جا رہے ہیں نکل رہے ہیں تھوڑی دیر میں بس سو so, اوورال یہ جگہ بہت پیس فول ہے اور مجھے میں انجوائے کر رہا ہوں uh, پہلے تو میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں ظاہر ہے ہم ایجوکیشن uh, ڈپارمنٹ میں ہمارے جو ہے یاور ارسلان نے بھی بات کی اور تیمور نے uh -huh. بھی بات کی عمر شاہ نے بھی اور علی نے بھی یہ تو ظاہر پورے جو ہے دنیا گھمانے کے لیے جذبہ لے کے آئے ہیں تو ایک چیز بچپن سے ہم سنتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں یہ دیکھیں بچوں کو عرب دیہات بیشتے تھے اس کی حکمت یہ بتائی جاتی ہے کہ جب بچے اپنی آنکھوں سے قدرت کے مناظر کو دیکھتے ہیں تو ان کے اندر یعنی ذہانت آ جاتی ہے اور ان کے اندر شجاعت آتی ہے بہادری آتی ہے عربوں میں یہ دستور تھا اب آپ یہ دیکھیں جب آپ جو خیالات بھی لے کے آتے ہیں تو ایک دم سے قدرت کے اتنے حسین مناظر آپ دیکھتے ہیں تو آپ کا وہ جذبہ آپ کا وہ احساس آپ کی وہ تھکن وہ سب وہاں پہ رہ جاتی ہے اور قدرت کے ان مناظر میں آپ گم ہو جاتے ہیں ظاہر ہے اس سے انسان کے اندر انرجی پیدا ہوتی ہے طاقت پیدا ہوتی ہے خیالات میں اصلاح ہوتی ہے آ, آپ کا گلگت بلدستان آمد پہ میں آپ لوگوں کا آپ کو ویلکم کہتا ہوں خوش آمدید کہتا ہوں اور انشاءاللہ یہ دعا ہے اللہ آپ کا سفر بہت اچھا کرے آگے بھی مناظر آپ کو ملے انہی جذبات کے ساتھ میں آپ سے اجازت لیتا ہوں ناظرین جگزلی سوس پشی کونڈیگیت درنو جو وانن انی اونشس اسی علاقہ بارار اسی جگو بارار اور آن کے کمی بیشی ہن ایسے بارار جگرانن کھو مشٹو یوپے اسپا مورک تھی گے بیس گا انی اونشو اگر عزت تھی گیس نینو رسپیکٹ تھی گیس نینو پراپر طریقہ نینو مش ٹک تھے یوپے نینو نِنوٹ کئی سہولیاتی ہیں کئی نس کمی بیشی ہیں اے پورے تھی گیس تو ایک طرف اسی علاقائی نوم روشن بھائی ساتھ انہیں آن کے بے روزگار ہن کئی جوگوٹ تم معاشی مشکلاتی ہیں ایگا دور بین انی موری گینی گنی بیا کے جو اجازت لخاموس نائی کے کر مشر اونش گنی رینو اسپا ہیٹ گینی سے خدمت تر حاضر بم ایاک بوسینٹ تم میزبان انصار مدنیت اجازت دا خدا حافظ